کٹ رہی ہے آپ کی سمجھ نہیں آ رہی اللہ خیر کو یار دے سخت آواز ہوگا باقی انویسٹیگیشن ٹیمز اور بم ڈسپوزل کی ٹیمز وہ ساری اپنی کام کر رہی ہیں. فردر جو بھی انویسٹیگیشن میں چیزیں ہوں گی وہ پھر دیکھیں گے کہ ایگزیکٹ نیچر کیا تھی انسیڈنٹ کی اور ایگزیکٹ آئی ڈی تھی تو کیا آئی ڈی یوز ہوئی تھی اور ٹارگیٹ کیا تھا. Thank you.